सालाना कॉन्फ्रेंस का नाम बदलकर एनुअल कॉन्फ्रेंस एंड कैपेसिटी बिल्डिंग यानी सालाना कॉन्फ्रेंस और इस्तेदाद साजी के उन्वान से इसका उन्वान तय किया गया। सफ़ा बैतुल माल के बारे में तो आप सभी जानते हैं, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह आप सभी हजरात सफ़ा बैतुल माल से जुड़े हुए हैं। सफ़ा बैतुल माल 11 स्टेट्स में काम कर चुका है, अभी फ़िलहाल 3 स्टेट्स में काम कर रहा है। 2 मिलियन बेनिफिशरीज सफ़ा बैतुल माल के अब तक हुए हैं और 19 साल की कारकर्दगी है। 11 स्टेट्स में, इंडिया के 11 रियासतों में सफ़ा बैतुल माल ने काम किया है। और मरकज़ का जो काम है अल्हम्दुलिल्लाह जनवरी से लेकर 16 दिसंबर तक 11 करोड़ रुपये मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स पर ख़र्च किए गए हैं। जैसे एजुकेशन पर, हेल्थ केयर में मेडिकल कैंप्स वगैरह चलते हैं, लाइवलीहुड है, बंडियों की तकसीम है, मशीनों की तकसीम है, रोज़गार से लगाना है, स्किल डेवलपमेंट सेंटर है, सेटविन के सेंटर्स है और दीगर स्किल के लिए टेलरिंग सेंटर्स वगैरह कायम किए गए हैं। एनवायरमेंटल प्रोजेक्ट जैसे नया पुराना सभी सस्ता है और स्क्रैप का गोदाम है। सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर, सोशल वेलफेयर, डिज़ास्टर रिलीफ और इवैल्यूएशन को मॉनिटर करना, ये वगैरह वगैरह ये काम है। 2026 का जो प्लान है, अभी गुज़िश्ता साल अल्हम्दुलिल्लाह पॉलिसीज़ के ऊपर बहुत मेहनत की गई, उसको तैयार किया गया है, तो उसी पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट करना सफ़ा बैतुल माल का मकसद है। हमारे जो स्टाफ है वो स्टाफ में बेहतर कारकर्दगी के लिए पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट किया जाए और स्किल डेवलपमेंट सेंटर कायम किया जाए। बेरोज़गार अफराद को स्किल से हुनरमंद बनाकर उनको स्किल से आरास्ता करके अच्छी अच्छी नौकरियों की तरफ रुजू कराया जाए और हॉस्टल का क़ियाम अमल में लाया जाए, ताकि जो डिस्ट्रिक्ट्स के स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ शहर में आकर रह कर के दीनी माहौल में अपनी जो भी आगे की तालीम है या फिर जो स्किल्स वगैरह की कोचिंग लेते हैं वो कोचिंग यहाँ पर हासिल कर सकें। अभी भी वैसे SD हब गोलकोंडा कुतुब शाही में ये चल रहा है। वेस्ट टू वेल्थ प्रोग्राम के तहत नए नए तजुर्बे करना, उसके अंदर जो है बहुत से अच्छे कामों को करने की फ़िक्र करना है और लाइवलीहुड के अंदर रोज़गार फराहमी के लिए जो नए आइडियाज़ हैं उसको फराहम करना है। अब ब्रांचेस की तरफ चलते हैं। 32 ब्रांचेस है तेलंगाना, कर्नाटका और महाराष्ट्र में, और ये बहुत से छोटे छोटे, ये आदिलाबाद से लेकर औरंगाबाद तक और हासन से लेकर नागपुर तक, ये जितने इलाके हैं उसको कवर करने की कोशिश की गई है। 23,78,995 बेनिफिशरीज 2025 में ब्रांचेस और मरकज़ से फ़ायदा उठाए हैं। ब्रांचेस की तफसीलात: तेलंगाना में ज़हीराबाद, करीमनगर, आदिलाबाद, मेदक, नलगोंडा, वरंगल, उटनूर, खानापुर, सदाशिवपेट, भैंसा, पेद्दापल्ली। कर्नाटका में गुलबर्गा, चिकमगलूर, शिमोगा, हासन, सागर, धारवाड़, रायचूर, चिंचोली, हुमनाबाद, चित्तापुर, भद्रावती, शाहबाद, हुबली। महाराष्ट्र में परभनी, जिंतूर, औरंगाबाद, मंजलेगांव, जालना, नागपुर, धाड़, बुल्डाना। महाराष्ट्र में मरकज़ के बाद सबसे ज़्यादा काम और सबसे ज़्यादा बजट वाली ब्रांच है औरंगाबाद, जिसका 1 करोड़ का सालाना खर्च हुआ है, जिससे 4,37,800 बेनिफिशरीज ने फ़ायदा उठाया है। और औरंगाबाद में मेडिकल क्लिनिक्स चलते हैं, 8 मेडिकल क्लिनिक्स चलते हैं, जिसमें 7 मेडिकल क्लिनिक्स है और 1 डेंटल क्लिनिक है। दीगर रमज़ान राशन, कुर्बानी, हेल्थ कैम्प, ब्रेकफास्ट डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं कैंसर हॉस्पिटल में। इनके अलावा मस्जिदों की तामीर है और अभी इस साल पुश कार्ड्स तकसीम किए गए हैं, स्विंग मशीन्स तकसीम की गई है। और एक नया काम सफ़ा बैतुल माल औरंगाबाद ने किया है, वह है फुटबॉल टूर्नामेंट का, जिसको सफ़ा स्पॉन्सर की है, ताकि नौजवानों के अंदर फुर्ती आए और नौजवानों के अंदर अपनी सेहत का ख्याल पैदा हो। अगले साल का प्लान है पड़े गाँव में एक उलमा के लिए कैंपस बनाया जाए और एक 5 एकड़ का अलग से कैंपस बनाया जाए, जो दीगर तलबा हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए, ताकि इस्लामी माहौल में वो अपनी तालीम को आगे जारी रख सकें। और एक बैतुल माजूरीन का क़ियाम अमल में लाने का मंसूबा है। एजुकेशन कैंपस है जिसमें KG to PG पढ़ाई तालीम दी जाएगी और अगले साल का बजट 2 करोड़ का इरादा है। कर्नाटका ब्रांचेस इसके बाद में 43,000 का बजट इस साल खर्च किया है, तकरीबन 300 बेनिफिशरीज में। और ख़ास कामों में कंप्यूटर ट्रेनिंग है, टेलरिंग सेंटर है, मेडिकल एड, पुअर एड वगैरह के साथ साथ में कुर्बानी हेल्थ कैंप मुकर्रर किए गए हैं, मेडिकल क्लिनिक्स चल रहे हैं।
ابھی آئندہ سال کے عزائم میں 2 نئے ایمبولینس خریدنے کا ارادہ ہے، اور بے روزگار افراد میں جاب ڈرائیو، گورنمنٹ اسکیم سے بہت سارے لوگ ناواقف ہوتے ہیں، ان افراد کو گورنمنٹ کی اسکیم سے واقف کرایا جائے، اور نیا پرانا شو روم جو یہاں مرکز میں چلتا ہے اس طریقے سے وہاں پر بھی ایک قائم کرنے کا منصوبہ ہے۔ اگلے سال کا بجٹ 43 لاکھ۔ اس کے بعد کریم نگر برانچ، کریم نگر میں 30,31,530 یہ بجٹ اس سال کا ہوا ہے۔ 17,454 بینیفیشریز اس سے فائدہ اٹھائے ہیں۔ رمضان راشن، منتھلی پینشن کے علاوہ ہاسپٹل میں فروٹ ڈسٹریبیوشن، بلینکٹ ڈسٹریبیوشن اور ایمرجنسی ایڈ، میڈیکل ایڈ وغیرہ دیا گیا ہے۔ ٹیلرنگ سینٹر چل رہے ہیں، اور اویئرنیس پروگرام ایک کیا گیا ہے سیرت کے عنوان سے طلباء میں۔ اور اگلے سال کا پلان ہے کہ منتھلی پینشن کی جو لسٹ ہے اس کے اندر اضافہ کیا جائے، اور ذاتی آفس کے لیے ایک ذاتی زمین خریدی جائے، اور اس کے علاوہ ٹیلرنگ سینٹرز میں بھی اضافہ کیا جائے، سیلف امپلائمنٹ پر توجہ دے کر کے ویسے پروگرام کو منعقد کیا جائے۔ اگلے سال کا بجٹ 5 لاکھ اور اضافہ کرنے سے 35 لاکھ کا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ظہیر آباد شاخ تقریباً 20,45,000 روپے کا اس سال خرچ ہوا ہے، اور مزید اس میں اضافہ کرنے کے خواہش رکھتے ہیں۔ اس میں جو پروگرام ہوئے ہیں، خاص طور سے جو دواخانہ ہے، سرکاری دواخانہ، وہاں پر واٹر پلانٹ نصب ہے، اور بھی ایک جگہ پر واٹر پلانٹ ہے، ہاسپٹل میں فروٹ ڈسٹریبیوشن ہوتا ہے، بلینکٹ ڈسٹریبیوشن ہے، ٹیلرنگ سینٹرز ہے، اور اسکول کے طلباء میں ایجوکیشنل کٹ ڈسٹریبیوشن کیا گیا ہے، میڈیکل ایڈ، میرج ایڈ دیا گیا ہے۔ اور اگلے سال کے عزائم میں 10th سے ٹاس کے ایگزام لکھایا جائے گا۔ اس سال بھی کوشش کی گئی، لیکن وہاں پر طلباء، کم عمر طلباء ملنے کی وجہ سے جو مرکز کے قانون ہے اس کے حساب سے نہیں ہونے سے اس سال شروع نہیں کیا گیا۔ ہیلتھ کلینک، میڈیکل کیمپس، بہت سارے بی پی، تھائرائڈ وغیرہ پیشنٹس کے لیے میڈیکل کیمپس اور ہیلتھ کلینکس وغیرہ قائم کرنے کا پلان منصوبہ رکھتے ہیں۔ اسکل ڈیولپمنٹ سینٹر کے اندر ٹیلرنگ سینٹر ہے، مہندی ڈیزائن اور پکوان کلاسز، تاکہ خواتین گھر اپنے سسرال جا کر اچھا کھلا کر کے شوہر کو خوش کر سکے، سسرال میں خوش کر سکے۔ اگلے سال کا بجٹ انشاءاللہ 30 لاکھ کا ہے۔ ہبلی برانچ 10,88,050 روپے۔ رمضان راشن وغیرہ کے علاوہ ٹیلرنگ سینٹر، ایجوکیشنل کٹ ڈسٹریبیوٹ کیا گیا، اور پور ایڈ، ایجوکیشن ایڈ دیا گیا، ایڈوانس کمپیوٹر کلاسز جیسے ٹیلی وغیرہ کے کورسز سکھائے گئے، جاب ڈرائیو کیا گیا، کیریئر گائیڈنس کے پروگرام کیے گئے۔ اب اس سال کا ارادہ ہے کہ جو انجینئرنگ کے اور بہت سارے جو گریجویٹ اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے اے آئی کا جو دور چل رہا ہے، اے آئی کی کوڈنگ کلاسز کنڈکٹ کریں، اور جاب اورینٹڈ کورسز جو روزگار فراہم کرنے والے کورسز ہیں ان کو بھی آگے بڑھایا جائے۔ 16 لاکھ کا عزائم ہے۔ دھارواڑ برانچ 10,58,000 اس کا بجٹ ہوا ہے۔ 53,116 بینیفیشریز فائدہ اٹھائے ہیں۔ بلینکٹ ڈسٹریبیوشن، منتھلی راشن، رمضان راشن کے علاوہ آرفن بچوں کی اسکول کی فیس ادا کی گئی ہے۔ نوٹ بک ڈسٹریبیوٹ کیے گئے ہیں غریب طلباء میں۔ اگلے سال کے منصوبے میں 50 یتیم بچوں کے لیے آرفنیج اسلامی ماحول کے ساتھ قائم کرنے کا ارادہ ہے، اور 15 روزہ میڈیکل کیمپ، یعنی مہینے میں 2 میڈیکل کیمپس کرنے کا ارادہ ہے۔ 15 لاکھ اس بجٹ کو، 10 لاکھ کے بجٹ کو 15 لاکھ کا ارادہ ہے۔ شیموگا برانچ 16,13,000 اس سال کا بجٹ ہے۔ رمضان راشن، منتھلی پینشن وغیرہ کے ساتھ میں ٹیلرنگ سینٹر ہے، وہ کمپیوٹر کلاسز ہے، یہ خاص طور سے اچھے بڑے پیمانے پر چلائے جا رہے ہیں۔ اگلے سال کے پلان میں کلینکس کا قیام اور میڈیکل کیمپس کا قیام عمل میں لایا جائے گا انشاءاللہ۔ 20 لاکھ اس 16 لاکھ کے بجٹ کو 20 لاکھ کرنے کا ارادہ ہے۔ ساگر برانچ 12,68,000 اس کا سالانہ خرچ ہوا ہے۔ رمضان راشن، منتھلی پینشن کے علاوہ ہاسپٹلس میں فروٹ ڈسٹریبیوشن کیا گیا ہے، ٹیلرنگ سینٹر قائم ہے، اویئرنیس پروگرام کیے جا رہے ہیں، اور ایک غریب گھر جن کی زمین تھی ان کو ایک گھر تعمیر کر کے دیا گیا۔ اسی طریقے سے ایک غریب شخص کو ایک دکان بنا کر کے، ان کی زمین پر دکان بنا کر کے دیا گیا۔ عنقریب اس کا افتتاح عمل میں آئے گا، ساز و سامان کے ساتھ، یعنی تعمیر بھی اور اس کے بعد میں جو ساز و سامان ہوتا ہے وہ ساز و سامان کے ساتھ میں ان کو کیا جائے گا، اس کا افتتاح عنقریب ہوگا۔ اور جو یتیم بچے ہیں ان بچوں کو اپنی پسند سے عید کے لیے نئے کپڑے کی خریداری کے لیے
ان کو دکان لے جا کر نئے کپڑے دلائے جاتے ہیں, عیدی دی جاتی ہے, اور اسکول یونیفارم غریب اور یتیم بچوں کے اندر تقسیم کیے گئے, سوئنگ مشین تقسیم کی گئی. اگلے سال کے پلان میں اسپوکن انگلش کلاسز ہے, کمپیوٹر سینٹر ہے, اویئرنیس پروگرام ہے. جو شراب نوشی میں مبتلا ہے ان کو اس کے سلسلے میں اویئرنیس پروگرام کیا جائے گا. اجتماعی شادی کا پروگرام ہے. اس 12 لاکھ کے بجٹ کو 20 لاکھ کرنے کا ارادہ ہے. چکمگلور 5,20,000 اس سال کا بجٹ ہے. 1551 بینیفیشریز نے فائدہ اٹھایا ہے. میڈیکل ایڈ دی گئی ہے, میرج ایڈ, رمضان راشن قربانی کے ساتھ ساتھ میں ہیلتھ کیمپس رکھے گئے ہیں, میڈیکل کلینکس چلتا ہے. اور اگلے سال کے پلان میں ایس ایس سی اسٹوڈنٹس کے لیے فری ٹیوشن, چونکہ وہاں پر ایس ایس سی کے طلباء مالی استحکام نہیں ہونے کی وجہ سے وہ 10th میں فیل ہو رہے ہیں, لہٰذا ان کو ایس ایس سی کے لیے الگ سے ٹیوشن دلا کر ان کو 10th میں کامیاب کرایا جائے, اور ایک نیا میڈیکل کلینک قائم کرنے کا منصوبہ ہے. 5 لاکھ کے بجٹ کو 8 لاکھ کرنے کا عزائم ہے. ناگپور برانچ 17,09,420 روپے, 18,828 بینیفیشریز نے فائدہ اٹھایا ہے. میڈیکل ایڈ چلتا ہے, میرج ایڈ دی گئی, ایجوکیشن وغیرہ میں دیا گیا, فوڈ پیک ڈسٹریبیوشن دیے گئے ہیں, ایمرجنسی طور پہ ایڈ دیے گئے ہیں, 3 میڈیکل کلینکس چلتے ہیں, ہیلتھ کیمپس بھی رکھائے گئے ہیں. اگلے سال کے منصوبے میں چونکہ مہاراشٹرا اور کرناٹکا کے علاقے میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں, خواتین, مرد و خواتین, جو اپنے کاروبار کے لیے قرض لیے ہوئے ہیں اور سود ان کی لعنت میں مبتلا ہیں دوسرے لوگوں سے قرض لینے کی وجہ سے. لہٰذا اس میں اگلے سال کے منصوبے میں مائکرو فائنانس کا جو نظام ہے اس کو قائم کرنے کا منصوبہ ہے, اور بجٹ کو 25 لاکھ تک لے جانے کا منصوبہ ہے. جالنا برانچ 16,09,500 امپلائمنٹ کے لیے فراہم کرنا, روزگار فراہمی کے لیے کوشش کرنا. اسکل ڈیولپمنٹ سینٹر کا قیام عمل میں لایا ہے. 500 بیواگان میں اور جو معذورین ہیں ان میں سپورٹنگ کے لیے اور ان کو اور آرفنس وغیرہ کے لیے خدمات انجام دی گئی ہے, اور وہاں پر سلم ایریا میں میڈیکل کیمپس رکھے گئے ہیں, اور 2,000 فی کٹ 2,000 روپئے کے حساب سے راشن ڈسٹریبیوٹ کیا گیا ہے. اگلے سال کے عزائم میں 25 لاکھ تک اس بجٹ کو کرنے کا ہے. ہاسن برانچ, اس میں جو ہمیشہ کے جو کام ہیں اس کے ساتھ ساتھ میں ٹیلرنگ سینٹر کا قیام ہے. میرج کاؤنسلنگ کا قیام عمل میں لایا ہے تاکہ جو شادی شدہ جوڑے ہیں اور شادی سے پہلے جو کاؤنسلنگ ہوتی ہے ان کو کیسے شادی شدہ زندگی گزارنا ہے اس کی کاؤنسلنگ دی گئی ہے. ایمرجنسی ایڈ وغیرہ بھی دیے گئے ہیں. اگلے سال کے پلان میں ہیلتھ کلینک, واٹر پلانٹ اور یتیموں کی کفالت کا انتظام کا پلان ہے. اس بجٹ کو 20 لاکھ روپئے تک کرنے کا منصوبہ ہے. عادل آباد 15,46,000 رمضان راشن فوڈ پیک ڈسٹریبیوشن کے ساتھ ہاسپٹل میں فروٹ ڈسٹریبیوشن کیا گیا ہے. میرج ایڈ دی گئی ہے, ٹاس کا ایگزام لکھایا گیا ہے, اور جو ووٹر آئی ڈی کارڈ ہے سرکاری جانب سے جو الیکشن کے لیے اس میں لوگوں کو بنا کر دیے گئے ہیں. آئندہ سال کے عزائم میں ٹیلرنگ سینٹر ہے, سلم ایریاز میں دینی کلاسز کا قیام عمل میں لانا ہے, اور اس بجٹ کو 20 لاکھ تک لے جانا ہے. میدک برانچ 30,01,000 میدک اس سال خرچ کیے ہیں. 5,442 بینیفیشریز نے فائدہ اٹھایا ہے. گوشت کی تقسیم ہوئی ہے, فوڈ پیکج, منتھلی راشن, رمضان راشن کے علاوہ دینی کلاسز اور قربانی عمل میں لائی گئی. اگلے سال کے پلان میں اولڈ ایج ہوم ہے اور اسکریپ کے لیے ایک نئی وہیکل کا خریدنے کا عزائم اور منصوبہ ہے. 35 لاکھ تک اس بجٹ کو لے جانا ہے. نلگونڈا برانچ 25 لاکھ کا بجٹ ہوا ہے اس سال کے لیے, اور بہت بڑا کام جو ہوا ہے اس سال طلباء میں, غریب طلباء میں ایجوکیشن کٹس تقسیم کیے گئے ہیں اور فوڈ پیک ڈسٹریبیوشن کیا گیا ہے. اگلے سال کے عزائم میں ڈائگنوسٹک سینٹر اور غریب لوگوں کے لیے فری رہے گا, اور دیگر افراد کے لیے 60% ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا, اور واٹر پلانٹ کا قیام عمل میں لانے کا منصوبہ ہے. اس بجٹ کو 50 لاکھ تک لے جانا ہے. اٹنور برانچ 2,04,20 روپئے فوڈ پیک ڈسٹریبیوشن, ایمرجنسی ایڈ وغیرہ کے ساتھ میں رمضان راشن, میرج ایڈ, میڈیکل ایڈ دیے گئے ہیں. اگلے سال اسکریپ کلیکشن کا پروگرام ہے. ایجوکیشن ایڈ, ڈراپ آؤٹ کے لیے ٹاس وغیرہ کا انتظام کیا جائے گا.
और अगले साल इस बजट को 5 लाख रुपए तक पहुंचाने का इरादा है। खानापुर ब्रांच 4,80,000 रमज़ान राशन, मेडिकल एड, मैरिज एड के साथ साथ में इमरजेंसी एड, पानी तकसीम किया गया है, हेल्थ कैंप मुकर्रर किया गया है। इस साल नया काम हुआ है। अगले साल के प्लान में ओपन स्कूलिंग के तलबा के लिए 10th का एग्ज़ाम दिलाने का प्रोग्राम है, स्क्रैप कलेक्शन है और मेडिकल कैंप्स रखे जाएंगे इंशाअल्लाह। 6 लाख इस बजट को 6 लाख तक करने का इरादा है। चीतापुर ब्रांच 3,08,000 रमज़ान राशन वगैरह के अलावा पानी की तकसीम अमल में आई है। ब्लैंकेट डिस्ट्रीब्यूशन, टेलरिंग सेंटर का क़ियाम अमल में आया है। अगले साल के मंसूबे में कंप्यूटर क्लासेस, स्क्रैप गोडाउन का क़ियाम का मंसूबा रखते हैं। इस बजट को 5 लाख तक ले जाने का इरादा है। भैंसा 10,32,000 इस साल उन्होंने खर्च किया है। फूड पैकेज, रमज़ान राशन के साथ साथ में इमरजेंसी एड वगैरह हुए हैं। सीरत क्विज़ रखा गया है। ब्लड डोनेशन कैंप्स हुए हैं। बहुत सारे अफराद में नौजवानों को तश्कील देकर ब्लड डोनेट करवाया गया है। और टीचर ट्रेनिंग की क्लासेस अमल में आई है। तकरीबन बहुत सारी ख़वातीन जो थे वो सरकारी मुलाजिमा बन चुकी हैं। अगले साल के अज़ाइम में मेडिकल कैंप और टेलरिंग सेंटर में इजाफा और DSC क्लासेस में इजाफा है। 15 लाख तक का बजट का इरादा है। सदासी पेट 4,09,000 इसका इस साल का बजट है। फूड पैक डिस्ट्रीब्यूशन, वाटर डिस्ट्रीब्यूशन के साथ में टेलरिंग सेंटर का क़ियाम अमल में लाया गया है। और अगले साल के प्रोग्राम में पेंशन को इजाफा किया जाएगा और टेलरिंग सेंटर में इजाफा किया जाएगा। 6 लाख का बजट है। रायचूर 10 लाख का बजट है। विडो पेंशन, रमज़ान राशन वगैरह का काम हुआ है। इसमें पुअर पेंशन में इजाफा करने का प्लान है, मंसूबा रखते हैं। और वाटर डिस्ट्रीब्यूशन कैंप्स हॉस्पिटल्स में रखेंगे। 1 लाख के बजट को 2 लाख करना था, माफ़ करना, 10 लाख पढ़ दिया मैं। आमीन। पेद्दापल्ली ब्रांच 10 लाख तकरीबन 80,000 तक है। इसमें रमज़ान राशन वगैरह के साथ में वाटर डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है। शादियों में गरीब गुरबा की शादियों में पानी की तकसीम अमल में आई है। और जो मजहबी जलसे होते हैं उसमें पानी भी पिलाया गया है। अगले साल के अज़ाइम में टेलरिंग सेंटर है, स्क्रैप गोडाउन का क़ियाम है, समर कैंप का क़ियाम अमल में लाया जाएगा। और इस बजट को 40 लाख तक किया जाएगा। चिंचोली ब्रांच 1,59,700 खतना कैंप रखा गया है। इमरजेंसी एड दिए गए हैं, मैरिज एड दिए गए हैं, मेडिकल एड दिए गए हैं। अगले साल के अज़ाइम में गवर्नमेंट स्कीम से वाकिफियत करवाना है, वक्फ प्रॉपर्टीज़ के सिलसिले में अवेयरनेस लाना है और स्क्रैप कलेक्शन का क़ियाम शुरू करना है। 4 लाख तक बजट ले जाना है। शाबाद 7 लाख मंथली पेंशन, टेलरिंग सेंटर, कुर्बानी है, रमज़ान राशन, मेडिकल एड। और अगले साल स्क्रैप की एक व्हीकल खरीद कर इसको स्क्रैप के निज़ाम को मज़ीद मुस्तहकम करना है। 9 लाख तक बजट ले जाना है। भद्रावती 3,06,000 इसका बजट है। कुर्बानी, रमज़ान राशन और अगले साल के बजट में टेलरिंग सेंटर, स्क्रैप की व्हीकल ख़रीदा जाएगा। नेक्स्ट ईयर का जो बजट है 5 लाख तक ले जाना है। वरंगल 10,93,000 है। इस साल फ्रूट डिस्ट्रीब्यूशन हॉस्पिटल में किया गया है। टेलरिंग सेंटर, इमरजेंसी एड दी गई है। और फ्लड रिलीफ में जो वरंगल में हुआ था उसमें काम किया गया है। और अगले साल सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए स्कीम के तहत में रोज़गार फराहमी के लिए खर्च किए जाएंगे और एक नई गाड़ी स्क्रैप के लिए ख़रीदी जाएगी। इस बजट को 15 लाख तक ले जाया जाएगा। धाड़ 9,45,000 है। इसमें गुरबा में माहाना 2-3 जानवर ज़बाह करके गोश्त की तकसीम अमल में आई है और बोरवेल का निज़ाम है। अगले साल स्क्रैप की व्हीकल और एम्बुलेंस का क़ियाम अमल में लाया जाएगा। अगले साल का बजट 12 लाख रहेगा। परभनी 13,27,500 है। एजुकेशनल एड और कंप्यूटर क्लासेस, हेल्थ क्लिनिक, स्टडी हॉल स्टूडेंट्स के लिए इस साल कायम किए गए हैं। अगले साल के अज़ाइम में ऑर्फन एजुकेशन, मंथली मेडिकल और न्यू हेल्थ क्लिनिक कायम करने का मंसूबा रखते हैं। इस बजट को 15 लाख तक ले जाने का मंसूबा है। जिंतूर ब्रांच 10,96,000 मंथली पेंशन के साथ मेडिकल एड दी गई है, मैरिज एड दी गई है
اور اگلے سال 3 ٹیلرنگ سینٹر اسکریپ کی گاڑی NIOS کی فیس کو ادا کرنے کا منصوبہ رکھتے ہیں. 12 لاکھ تک بجٹ کو لے جانے کا ارادہ ہے. بلڈانہ 7,64,600 روپئے اس سال ہوا ہے. غریب غربا میں گوشت کی تقسیم عمل میں آئی ہے. اگلے سال کے پلان میں اسکریپ کی وہیکل خریدی جائے گی اور اس بجٹ کو 9 لاکھ تک لے جایا جائے گا. یہ 32 شاخوں کی رپورٹ تھی. الحمدللہ 1.8 ملین بینیفیشریز نے 2025 میں مرکز سے اور تمام شاخوں سے فائدہ اٹھایا ہے. جزاک اللہ خیر و احسن الجزا.